وجهك يا حبيب الله جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے گئے جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے گئے جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں سرے آئینہ سنتے ہیں پسے دیوار سنتے ہیں اور میری ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتی ہے میری ہر سانس ان کی آہٹوں کے ساتھ چلتی ہے میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں میرے دل کے دھڑکنے کی بھی وہ رفتار سنتے ہیں اور میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے میں صدقے جاؤں ان کی رحمت للعالمین کے پکارو چاہے جتنی بار ہو ہر بار سنتے گئے پکارو چاہے جتنی بار ہو ہر بار سنتے گئے جہاں بھی ہو وہیں سے دو صدا سرکار سنتے ہیں سبحان اللہ سبحان اللہ. زبیر ریاض ہمارے ساتھ ہیں اور انہوں نے بہت ہی خوبصورت کلام پیش کیا. اس وقت ہمارے ساتھ ایک لائیو کالر موجود ہیں عظمیٰ بفرزون سے. السلام علیکم. السلام علیکم ڈاکٹر صاحب. وعلیکم السلام. کیا سوال کرنا چاہیں گے عظمیٰ؟ جی ڈاکٹر صاحب میری بہن کے ساتھ مسئلہ ہے اس کی وہ پریگننسی ہے اسے اور 7واں مہینہ ہے اور 8واں لگنے والا ہے شاید تو یہ اس کے ساتھ شوگر کا مسئلہ ہے شوگر کا مسئلہ ہو گیا ہے اور بہت ہائی ہے انسولین لگ رہی ہے اچھا لیکن اس سے بھی کور نہیں ہو پا رہا تو اب آپ بتائیں کہ انسولین کے علاوہ دوسرا کوئی حل ہے یا انسولین لگنا ٹھیک ہے یا نہیں کچھ سمجھ نہیں آ رہا ہمیں. اچھا آپ کچھ سوال کرنا چاہیں گے ڈاکٹر صاحب؟ نہیں سوال واضح ہے. ٹھیک ہے عظمیٰ آپ بہت شکریہ کال کرنے کا. آپ کا سوال پہنچ گیا ہے. ڈاکٹر صاحب آپ کا جواب دے رہے ہیں. سوال کا مسئلہ جو ایک تو یہ سمجھ لیجیے پریگنینسی میں اگر شوگر ہو اچھا یعنی ایک تو پہلے سے کوئی شوگر کی مریض ہے اور پریگنینسی ہو جائے تب بھی یا پریگنینسی میں ہی اسے پتہ چل رہا ہے کہ اسے شوگر ہوئی ہے. ٹھیک. دونوں صورتوں میں علاج صرف انسولین ہی ہے.
इंसुलिन ही जी है। हाँ। अच्छा, अगर उससे शुगर कंट्रोल नहीं हो रही अच्छा। तो उसका मकसद नहीं कि डॉक्टर ने कि इंसुलिन के भाई आप 20 यूनिट सुबह लगा लें 20 रात को लगा लें। अच्छा। तो इसका मकसद ये नहीं कि अब उसी डोज पर अगर शुगर कंट्रोल नहीं हो तो वहीं पर रहना है। अच्छा। अगर शुगर कंट्रोल नहीं, इसका मतलब डोज नामुनासिब है। अच्छा। इसके साथ उसकी डाइट के पैटर्न को भी देखना है, कहीं डाइट तो ज़्यादा नहीं है, कार्बोहाइड्रेट का इंटेक तो ज़्यादा नहीं है, कोई और मसला तो नहीं है। अच्छा। ये तमाम चीज़ें देखकर उस इंसुलिन के डोज को बढ़ाया या कम किया जाता है। तो इंसुलिन ही उसका इलाज है, इसके अलावा कोई इलाज नहीं है। और अपने प्रॉपर डॉक्टर से ये रुजू करें और इंशाल्लाह ताला शुगर कंट्रोल हो जाएगी। अच्छा डॉक्टर साहब, शुगर हो जाए जी, खत्म हो सकती है ये? अभी तक इसका जवाब ना में है। अच्छा जी, मतलब पहली स्टेज हो, सेकंड स्टेज हो, कोई सी भी स्टेज हो, ये खत्म नहीं हो सकती? ख़त्म नहीं हो सकती। अच्छा। इसके साथ में पिछले कॉलर का जो सवाल था वो बहुत अहम था। अच्छा डॉक्टर साहब, एक और लाइव कॉलर ले लेते हैं, बिल्कुल। उनका सवाल आ जाए तो फिर आप जी, एक ज़रूर। साथ ही दे दीजिएगा। अस्सलाम वालेकुम। सारे करें का नंबर मिल जाए। हेलो अस्सलाम वालेकुम। मेरा ख्याल है शायद उनकी कॉल कहीं और कर रहे थे, वो रोज़े का वैसे ही वक्त होने जाता है तो वो इसलिए लग गई। डॉक्टर साहब आप जवाब दे रहे थे। जी जी, उन्होंने सवाल किया था कि मैंने किसी मौलाना से पूछा है कि इंसुलिन लग रही हो तो कि रोज़ा वो नहीं, उसमें रोज़ा रख सकते हैं? तो नहीं, पहली जी, बात तो ये मैं करता चलूँ कि ये किसी सिर्फ कोई आलिम जो है उससे कंसल्ट करके रोज़ा ऐसा नहीं हो सकता कि वो एक आलिम इसका आंसर नहीं दे सकता। अच्छा ये हमने पूरी स्टडी की है और उसमें उलमाओं के फतावा वगैरह मौजूद हैं। अच्छा। यहाँ मैं इस सवाल के साथ ये बताता चलूँ कि इस वक्त अगर शुगर सहरी के 2 घंटे बाद ठीक है। 100 या 100 से कम हो जाए अच्छा जी, तो अब वो रोज़ा इफ्तार कर सकता है, रोज़ा टूटने का तस्वुर नहीं है। अच्छा पूरे दिन में अगर शुगर 70 या 70 से कम हो जाए, सिम्टम्स आ जाएं, तो अब भी रोज़ा इफ्तार किया जा सकता है, रोज़ा टूटने का तस्वुर नहीं है। ये उलमाए कराम के मुशावरत के साथ ही अच्छा, इसको थोड़ा एक्सप्लेन कर दीजिएगा सर, दोबारा बताइएगा इस चीज़ को एक्सप्लेन कीजिएगा कि आप कह रहे थे कि सहरी के बाद 2 घंटे बाद, सहरी के 2 घंटे बाद कोई अपनी शुगर चेक करता है, ठीक है, उसके यानी कमज़ोरी महसूस हुई, शुगर चेक करता है, 100 या उससे कम हो जाए, अच्छा। तो वो अपना रोज़ा इफ्तार कर सकता है। मतलब इफ्तार की नियत से 2 घंटे बाद उसको खोल ले। खोल ठीक है, बिल्कुल, ठीक है, बिल्कुल, ये आपका जवाब। बिल्कुल यही अच्छा है। ये बताइएगा डॉक्टर साहब, ये क्या है? तो एक शुगर की एक एवरेज लेवल जो आप है वो क्या, ये 70, 80, 100, 200 ये क्या है? जी हाँ, ये बहुत अच्छा सवाल है, जी। लेकिन फिर भी मैं उस अच्छा, सवाल इस बात का आप जवाब दे दीजिएगा, इसका भी दीजिएगा और एक लाइव कॉलर हमारे साथ मौजूद उनका भी दीजिएगा। डॉक्टर साहब आज आप बहुत बिजी हैं और रहेंगे। इंशाल्लाह। अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम। हेलो अस्सलाम वालेकुम अनवार साहब, आप तक मेरी आवाज़ पहुंच रही है? अनवार साहब अस्सलाम वालेकुम। अनवार साहब बिजी हैं कहीं, बात कर लेंगे उनसे। माल एक तो मैं वही बात कंटिन्यू कि उसका फैसला आलिम ने नहीं करना, उसकी सेहत को देखते डॉक्टर ने करना है। अच्छा। और ये ज़रूरी है कि डॉक्टर को भी बहरहाल वो समझ होनी चाहिए ठीक है। कि प्रॉपर मैंने बताया कि अगर हाई रिस्क में नहीं है, अच्छा। सिर्फ इंसुलिन का लेने से ही मतलब नहीं हो सकता कि वो रोज़ा नहीं रख सकती। ठीक है। ऐसा बिल्कुल नहीं है। अच्छा। हाँ, उस डोज को एडजस्ट किया जाता है, डॉक्टर से पहले उसे कंसल्ट करना चाहिए, रमज़ान से पहले ही कंसल्ट कर लेना ठीक चाहिए। है। बल्कि एक छोटी सी बात मैं अर्ज़ करूँ कि जो है आप भी मौजूद हैं कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जब रजब का महीना आता था, ठीक है, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रमज़ान की तैयारी शुरू कर देते थे। तो मैं कम से कम शुगर के मरीजों से कहता हूँ, भाई रजब के महीने से नहीं तो शाबान के महीने से अपने रोज़े की तैयारी शुरू कर दें। कुछ नफली रोज़े कि ठीक है, किस रख लें, दवा ज़रा पर, देखें। किस इंसुलिन की डोज पर आप अपने आप को एडजस्ट रख सकते हैं, अपने डॉक्टर से कंसल्ट करें। ये डॉक्टर से कंसल्ट करने की ये बात है बहुत अच्छा आपका कि वो प्रैक्टिस बिल्कुल आप प्रैक्टिस करें हो जाए। रजब के शाबान के लिए, बिल्कुल। ताकि रमज़ान में आप जो है ना बड़े आसानी अच्छे रोज़ा तरीके रख से जो है सकते वो हैं। तो बहरहाल रोज़े रख सकें। अल-मुख्तसर ये कि जी, शाबान अब में साहब लोग रोजे कुछ- रखते भी हैं, बिल्कुल लोग रोजे रखते हैं, रजब में जी। शाबान में रोजे बिल्कुल हैं रखते हैं, उसके, बिल्कुल रखते हैं। तो उससे प्रैक्टिस भी तो होती वो है। होता है ना जरा हम हांगी हो जाती है जी, कि जब रोजे आ रहे हैं तो मैं जरा बाकायदा रख लूंगा। तो मैं अपना मैसेज वाज़ेह कर दूं कि सिर्फ इंसुलिन की बुनियाद पर रोज़ा नहीं छोड़ा जा सकता। अच्छा डॉक्टर साहब, ये मुझे थोड़ा बता दीजिएगा, एक मरीज़ है शुगर का, वो सहरी खाए जी हाँ। और फिर क्या करें डॉक्टर साहब, वो इंसुलिन का इंजेक्शन ले ले, ऐसे करते हैं? नहीं, इंसुलिन जो है आमतौर पर खाने से पहले ली जाती है। अच्छा। यानी कि सहरी स्टार्ट करें 10, 15, 20 मिनट पहले, आधा घंटा पहले वो इंसुलिन का इंजेक्शन लगा लें। ठीक है। इफ्तार से 15, 20 मिनट पहले इंसुलिन लगाई जा सकती है, इसमें कोई ख़बात नहीं है। ठीक है। ये बिल्कुल फतावा की बात है, वो इंसुलिन अच्छा, इफ्तार से पहले भी आप ले सकते हैं? बिल्कुल ले सकते, ठीक है। बिल्कुल ले सकते, लेनी चाहिए। अच्छा डॉक्टर साहब, तो फिर ये हमारे रोज़ेदारों को बताइए जो शुगर के मरीज़ हैं, जो नहीं भी हैं, जो एहतियात में, कि क्या चीज़ खानी चाहिए? पहले शुगर के मरीज़ को आप ज़रा देख लें, सहरी में क्या चीज़ खानी चाहिए, इफ्तारी में क्या चीज़ खाए, और जो आम लोग हैं फिर उनको भी आप पैगाम दे देखिए, दीजिए। शुगर में मसला यही होता है कि एक प्रोलॉन्ग फास्टिंग है, जी, उस प्रोलॉन्ग फास्टिंग को कवर करना है।
ٹھیک ڈر کیا ہے؟ ہائپوگلائسیمیا، شوگر کا گر جانا، کہ شوگر نہ گر جائے. اچھا اس چیز کو کیسے کور کیا جائے؟ ایک تو دواؤں کے ڈوز کو ایڈجسٹ کیا جاتا ہے اس کے اندر، عام جو ڈوز دوائیں لے رہا ہے اس میں ترمیم کی جاتی ہے. ٹھیک. نمبر 2، سحری کے حوالے سے حلیم اور دلیا بہت اچھی غذا ہے یہ شوگر کے مریض شوگر کے مریض کے لیے. بتا رہا ہوں، حلیم اور دلیا یہ دیر سے ہضم ہوتی ہے، اس کی وجہ سے شوگر کا لیول کم ہونے کے چانسز کم ہوتے ہیں. نمبر 2، اگر ایسا نہیں کر سکتا تو ہم 1-1.5 روٹی نہیں بلکہ پراٹھا. ٹھیک ہے. لیکن پراٹھے کو میں واضح کر دوں کہ پراٹھا ہم کسے کہتے ہیں، وہ پراٹھا نہیں جو بازاروں سے ملتا ہے. اس میں 2 یا 3 چائے کے چمچ تیل میں بنا ہوا ایک اگر 1-1.5 روٹی لے لیتا ہے، سالن لے لیتا ہے، اس کے ساتھ 1 کپ دہی لے لیتا ہے یا کھیر لے لیتا ہے جس میں آرٹیفیشل سویٹنرز ڈال کر 1 کپ چائے لے لیتا ہے. اس قسم کے روغنی پراٹھے کی آپ بات کر رہے ہیں؟ روغنی مثلا آئل کی مقدار 2 یا 3 چائے کے چمچ اچھا یہ تیل سے زیادہ نہ ہو، وہ اس میں اندر یا لگا یا باہر لگا، لیکن آئل کی مقدار یہ ہے. اس سے ہم پراٹھا، اس میں پراٹھا اس سے کہہ رہا ہوں. تو اس قسم کا، کیونکہ چکنائی کی وہ مقدار یہ ہوتی ہے کہ یہی آگے جا کر چکنائی کاربوہائیڈریٹ میں کنورٹ ہوتی ہے، تو وہ بھی اس کی شوگر کے لیول کو کم ہونے میں مدد، یعنی کہ کم ہونے نہیں دیتی. ٹھیک. تو اس قسم کی اگر وہ سحری لے رہا ہے تو اس میں امکان یہی کہ اس کی شوگر کا لیول انشاءاللہ مینیج ہوگا، دوا بھی اگر اس کی پراپرلی ہو. پھر افطار کا مسئلہ آتا ہے. میں بالکل کسی طرح شوگر کے مریض کو کھجور سے روزہ افطار کرنے سے نہیں روکنا چاہتا. ایک کھجور سے روزہ افطار کیا جا سکتا ہے، کوئی مسئلہ نہیں، کوئی اس میں. ڈاکٹر صاحب مختصراً ان کو بھی بتا دیں، کیا ایسا خدا نخواستہ ایسا ہوتا ہے کہ رمضان کے بعد آپ کے پاس زیادہ مریض آتے ہیں کہ ہمیں ہو گئی ہے؟ کیا رمضان میں ایسی بد احتیاطی لوگ کرتے ہیں جس کی وجہ سے شوگر ہونے کا خدشہ ہوتا ہے؟ پہلی چیز تو یہ ہے کہ اگر میرے پاس کوئی شخص آئے کہ کہے رمضان سے پہلے تو مجھے شوگر نہیں تھی اور رمضان کے بعد مجھے شوگر ہو گئی ہے، تو پہلی چیز تو قطن میں اس کی 1 مہینے پرانی شوگر سمجھنا ہی نہیں ہے. اچھا 2-2 3-3 سال شوگر پرانی ہوتی ہے، تو صرف رمضان کے مہینے سے اس کا کنسرن ہو ہی نہیں سکتا. لیکن جو عام انسان ہیں، جو عام عوام ہیں جن کو شوگر نہیں ہے، ان کو بھی احتیاط کرنی چاہیے. یہ چکنے پکوڑے اور سموسے، یہاں شوگر میں کوئی پرہیز نہیں ہے. اچھا میں بڑی ذمہ داری کے ساتھ بات کر رہا ہوں، دوبارہ الفاظ دوہرا دیتا ہوں کہ ڈاکٹر صاحب کیا پرہیز کرنا ہے، کیا پرہیز کرنا ہے. بھائی کوئی پرہیز نہیں کرنا. ٹھیک ہے. شوگر کے اندر ہیلدی ڈائٹ کا کنسیپٹ ہے، صحت مند غذا کا کنسیپٹ ہے. ایک میسج میں اور دینا چاہوں گا. ٹھیک ہے ڈاکٹر نصیر الدین شاہین صاحب، آپ کا بہت شکریہ آپ کے ٹائم کا. افضل صابری صاحب، اب بات ایسی مرض کی ہو رہی ہے، کوئی ایسی اچھی بات تو نہیں ہو رہی، تو میں کنسرن کے طور پر پوچھ رہا ہوں، خدا نخواستہ سر آپ کی فیملی میں کسی کو اگر یہ اس طرح کا کوئی مرض لاحق ہوا؟ جی ہاں، میرے ماموں کو ہوا تھا. اچھا. بہت پریشانی ہوئی ان کو، اس کو سمجھنے میں پریشانی ہوئی. میں یہ سمجھتا ہوں کہ اب تو آگ ورنے ساری یہ لوگ جی اب تو بہت زیادہ آ گئی ہے. جی افضل صاحب، اب میں آتا ہوں آپ کی فیلڈ کی طرف. سر رمضان کے روزے چل رہے ہیں، ماہ مبارک رمضان کا مہینہ ہوتا ہے اور آپ پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، مختلف جگہ پہ جاتے ہیں، مختلف محافل میں جاتے ہیں. کیسے مینیج کرتے ہیں اپنے روزے کو بھی، اپنے ٹائم کو بھی، اپنی فیملی کو بھی؟ روزہ کسی چیز کو تنگ نہیں کرتا، ٹھیک، بلکہ صحت مند کرتا ہے. ٹھیک ہے. میں نے تو یہی سمجھا ہے. ٹھیک ہے، اگر اس کو سوار نہ کریں آپ اپنے اوپر. اور شوگر پیشنٹس کو بھی میں نے سنا ہے کہ ان کو رمضان میں اور بلکہ طبیعت بہتر ہوتی ہے. ٹھیک ہے. اور پڑھنے کا جو تعلق ہے تو ہم آسانی سے پڑھتے ہیں رات میں. جب ہمیں دوپہر میں جگایا جاتا ہے یا پڑھوایا جاتا ہے تو پھر ہم پریشان ہوتے ہیں. ویسے ہم پریشان نہیں ہوتے. اور رات ہی ہوتی ہے. یہ جو محفل کا مقصد ہے، جی، یہ جو ہم بڑی راتیں آتی ہیں جاگتے ہیں، عام لوگ جاگتے ہیں، بالکل، یہ صوفیہ روز ان راتوں کو منانے کی کوشش کرتے ہیں. ٹھیک. سبحان اللہ. افضل صابری صاحب، تشنگی تو بہت رہ گئی ہے آپ کے ساتھ، تو جتنی بات کی جائے، جتنا کلام سنا جائے اتنا کم ہے. اگر آپ اپنے ہی کوئی پسندیدہ کلام کے چند اشعار اگر سنائیں، اور اس کے ساتھ ہی ہم ناظرین اس ہمارا جو سیگمنٹ ہے اس کا اختتام کریں گے، اور جب واپس آئیں گے تو ہمارے ساتھ مولانا حسین مسعودی صاحب اور مفتی محمد شمیم خان صاحب ہوں گے. میں چاہوں گا افضل صابری صاحب کہ آپ اپنی پسندیدہ کلام کا کچھ چند اشعار اگر آپ جس چیز کی بہت زیادہ کمی ہے جی، وہ ہے انسان کے اندر میں جی بہت زیادہ ہے. ٹھیک، ختم ہی نہیں ہوتی. قبر کے قریب جا تک بھی نہیں ہوتی ختم، خیال نہیں رہتا اس کا. اس پہ ایک کلام ہے میرا، بسم اللہ، وہ میں آپ کی نظر سناؤں گا کہ انسان میں، اولیاء اللہ کا پیغام ہے کہ میں ختم کرنی، اپنی نفی کرنی ہے. بالکل. میں پرتو انوار خدا سر نہا ہوں، میں پرتو انوار خدا سر نہا ہوں، عالم میں نشاں جس کا نہیں اس کا نشاں ہوں،
سراپا مدعا ہے میں نہیں ہوں، ٹھیک سراپا مدعا ہے میں نہیں ہوں. یہ وہ کلام سنا رہا ہوں آپ جی جو قوالی کا خاصہ ہے، اور اس کو ہم پڑھتے نہیں ہیں کیونکہ اس میں پیسے نہیں ملتے. اچھا جی اچھا ہاں ہاں. اچھا جی سراپا مدعا ہے میں نہیں ہوں، سراپا مدعا ہے میں نہیں ہوں، کوئی دم کی ہوا ہے میں نہیں ہوں. واہ بنا کر خود ہی ایک مٹی کی مورت، بنا کر خود ہی ایک مٹی کی مورت، وہ خود ہی آبسا ہے میں نہیں ہوں، سبحان اللہ وہ سبحان خود ہی آبسا ہے میں نہیں ہوں. ہاں نہ سمجھو کچھ تو سب کچھ میں ہی میں ہوں، نہ سمجھو کچھ تو سب کچھ میں ہی میں ہوں، اگر سمجھو خدا ہے میں